بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار خدا نا رشتوں کی قدر سمجھو خدا را رشتوں کی قدر سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے خدا را رشتوں کی قدر سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے جو عہد مالک کو توڑ ڈالے نہ سمجھے رشتوں کی قدر نادان جو عہد مالک کو توڑ ڈالے نہ سمجھے رشتوں کی قدر نادان یہ حکم رب ہے اٹھاؤ قرآن کہ ایسے انسان لعنتی ہے سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے دلوں میں لے کر منافقت وہ لبوں سے کرتے ہیں جی حضوری دلوں میں لے کر منافقت وہ لبوں نہ ان میں رشتوں سے دل لگی ہے خدا را رشتوں کی قدر سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے یہاں جو بیٹھے تو ان کی غیبت وہاں جو بیٹھے تو ان کی غیبت یہاں دینا یہ محض شیطان کی پیروی ہے خدا را رشتوں کی قدر سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے ذرا سی گر بات ہو کوئی تو بڑھا کے اس کو پہاڑ کر دو ذرا سی گر بات ہو کوئی تو بڑھا کے اس کو پہاڑ کر دو نہ در گزر ہے نہ ہے مروت ارے یہاں صبر ہی نہیں ہے رشتوں کی قدر سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے حضور لوٹے بڑے پریشان خدیجہ کو حال دل سنایا حضور لوٹے بڑے پریشان خدیجہ کو کا حوصلہ یوں بڑھا رہی ہے خدا را رشتوں کی قدر سمجھو یہ موتیوں سے بھی قیمتی ہے کہ ان سے بڑھ کر غمی خوشی میں تمہارے ہمدم کوئی نہیں ہے اگر کوئی
है तुम्हारी वजह से जो हंसी है। खुदा न रिश्तों की कदर समझो, ये मोतियों से भी कीमती है, के इनसे बढ़कर गमी खुशी में तुम्हारे हमदम कोई नहीं है। रिश्तों की कदर समझो, ये मोतियों से भी कीमती है, के इनसे बढ़कर गमी खुशी में तुम्हारे हमदम कोई नहीं है।